عمران خان ایک کرکٹ سٹار صرف تھوڑی سی کرکٹ کے اوپر باتیں کر کر کے کروڑوں روپیہ سال کا کما سکتا تھا، اس کو تو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی، اس کو کیا ضرورت پڑی تھی ہاسپٹل بنایا یا بھرا بھرا پھرے یہ گندے گندے لوگوں سے گالیاں کھائے، کیا ضرورت تھی اس کو؟ کرپٹ لوگوں سے، کرپٹ لوگوں سے، بے شرم لوگوں سے، جو کہ کوئی ان کو فکر نہیں ہے کہ بیچارے آدھی آبادی ہماری ملک کی دو وقت کی روٹی نہیں کھا سکتی، آدھی آبادی پوری ہائٹ پہ نہیں پہنچتی کیونکہ کھانا پورا نہیں ملتا، سٹنٹڈ گروتھ ہے آدھی 50% پاکستانیوں کی، 2.5 کروڑ پاکستانی بچے سکولوں سے باہر ہیں، انصاف نہیں ہے، تھوڑا سا طبقہ امیر ہو رہا ہے، سارا ٹیکس کس سے اکٹھا کرتے ہیں؟ عام عوام اپنے ٹیکس سے تھوڑے سے لوگوں کو سبسیڈائز کرتی ہے، غریب امیر کو سبسیڈائز کرتا ہے بجائے امیر سے ٹیکس لے کے عوام پہ خرچ کیا جائے، ظلم کا نظام ہے، اور یہ لوگ تو مجھے کیا ضرورت پڑی تھی کہ ان سے ہر دوسرے دن کو برا بھلا کہوں، ان سے اٹیک کروں، مجھے تو نہیں ضرورت تھی، آرام سے میں ان سے ملوں، سارے دو تین تو میرے فینس ہی تھے، کرکٹ کے شوقین ہوتے تھے، آپ کو پتا ہے میاں صاحب کو تو کرکٹ کیپٹن بنا چاہیے تھا، غلطی سے پرائم منسٹر بن گئے۔